پوری جائیداد لے لو, کسی ایک نبی سے کہلواؤ. وہ کہے کہ میں نے عبادت اللہ سے سیکھی ہے. کوئی ایک, آدم کہہ دے, ابراہیم کہہ دے, موسیٰ کہہ دے, عیسیٰ کہہ دے, کوئی ایک نبی. بسم اللہ. تو پھر انہوں نے عبادت کہاں سے لی؟ ماشاءاللہ, سبحان اللہ. سر کھاؤ, حجرے کی اوٹ سے نہیں بول رہا, غضنفر میدان ہے, دن کی روشنی ہے, ممبر ہے, ڈنکے کی چوٹ پر سفی کر کی آواز میں ہزاروں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اعلان کر رہا ہوں. کوفہ کی مسجد اعظم کے ممبر ابیض پر خطیب ممبر سلونی مشیت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ رہا ہے, ایوہ الناس علمنا النبیین والمرسلین التسبیح والتحلیل ولولانا ما ضر التسبیح والتحلیل. فرمایا اگر ہم 14 نہ ہوتے, آدم سے عیسیٰ تک نبی بھی نہ جان سکتے, اس کی عبادت کیسے ہوتی ہے؟